بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم یہ قرآن بتلاتا ہے وہ راہ جو سب سے سیدھی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات و معزز خواتین، اس وقت ہمارا موضوع ہے منزل ہماری۔ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ سورہ البقرہ میں وارد ہوئی ہے۔ رب کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی اہل ایمان کی شان میں کہ جب کبھی بھی ان پر کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی آزمائش آ جاتی ہے، تو ان کی زبان پر یہ جملہ جاری ہو جاتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔ عموماً یہ جملہ ہمارے معاشرے میں کسی کے انتقال کے موقع پر ادا کیا جاتا ہے، یہ بھی درست ہے، لیکن ہر مصیبت جو بندہ مومن پر آئے اس پر یہ جملہ اسے کہنا چاہیے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے ہیں اپنے حجرے میں، چراغ بجھ گیا، آپ نے فرمایا انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ اس پر بھی یہ جملہ؟ فرمایا کہ ہاں، مومن پر ذرا سی بھی تکلیف آئے اور وہ صبر کرے اللہ کی رضا کے لیے، جس کا ایک طریقہ اس جملے کی ادائیگی بھی ہے، تو اس پر اس کے لیے اللہ کے ہاں اجر و ثواب ہے۔ اب کیونکہ ہمارا موضوع ہے منزل ہماری، تو یہ جملہ کفایت کر جاتا ہے ہمارے اس موضوع کی وضاحت کے لیے، انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اسی کی طرف سے آئے ہیں اور سفر اسی کی طرف جاری ہے۔ اسی کا اقرار ہر نماز کی ہر رکعت میں کر رہے ہیں، مالک یوم الدین، وہ اللہ بدلے کے دن کا مالک ہے۔ یہ تو کچھ ذرا سی وضاحت آپ کے سامنے آ گئی کہ ہمارا موضوع دراصل کیا ہے۔ اپنے اس سفر کو ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، وہ آغاز تو کہیں شاید لاکھوں کروڑوں سال پہلے ہوا ہو، وہ عالم ارواح میں ہماری روحوں کا پیدا کیا جانا، سورۃ الاعراف آیت نمبر 172 میں اس کی طرف اشارہ بھی ہے۔ اللہ نے سارے انسانوں کی روحوں کو پیدا کیا اور اپنے رب ہونے کا اقرار کرا لیا۔ ہمیں یاد نہ ہو شاید، لیکن اسی یاد دہانی کے لیے ہمارے اندر ہماری فطرت میں اللہ کا تعارف موجود ہے، اسی یاد دہانی کے لیے اللہ نے عقل شعور عطا کیا، اسی یاد دہانی کے لیے اللہ نے وہ فیکلٹی صلاحیتیں عطا کی سننے کی دیکھنے کی، تاکہ ان کو استعمال کر کے رب کائنات کو پہچانا جائے، اور آسانی اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دی کہ اسی سبق کی یاد دہانی کے لیے کتابوں کو بھی بھیجا اور رسولوں کو بھی۔ تو آغاز زندگی تو وہاں سے ہوا لاکھوں کروڑوں برس پہلے، لیکن اس پورے سفر کا اہم ترین حصہ یہ دنیا کی بہرحال عارضی زندگی، جس میں کیے گئے اعمال کے مطابق ہی ہماری اصل زندگی، ہمارے سفر کا اہم ترین اگلا مرحلہ آخرت، اس کا انحصار ہے۔ یہاں جیسا بوئیں گے وہاں ویسا کاٹیں گے۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، ذرے کے برابر بھلائی ہوگی انسان دیکھ لے گا اسے، ذرے کے برابر برائی ہوگی انسان دیکھ لے گا اسے۔ تو بھیجا گیا اس دنیا میں با مقصد طور پر۔ قرآن نے کہا سورۃ الملک آیت نمبر 2 میں، الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا،
اللہ نے موت اور حیات کا سلسلہ اس لیے قائم فرمایا کہ اللہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے عمل کے اعتبار سے بہترین کون ہے. قل زمِ ہستی سے ابھرا ہے تو مانند حباب, اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی, امتحان کے لیے بھیجے گئے. ایک لفظ میں ذمہ داری کیا ہے؟ عبادت کرو اللہ. سورہ الذاریات آیت نمبر 56 میں کہہ دیا گیا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے تمام جنات اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو امتحان میں کامیاب وہ ہوں گے جو مقصد زندگی کو پورا کر رہے ہوں. ہے عارضی یہ زندگی, ابھی مختصراً مزید سمجھیں گے, لیکن ہے اہم ترین اس سفر میں کہ اگلی منزل کی تیاری کے لیے جو بھی موقع ہے وہ یہیں آنکھ بند ہونے سے پہلے پہلے ہمارے پاس, اور وہ آنکھ ابھی بھی بند ہو سکتی ہے بھائی. اللہ اس سے پہلے پہلے ہمیں اپنی اصل سفر اور اس سے بڑھ کر ہمیں اپنی اصل منزل کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اب اس دنیا میں آ گئے تو ایک اٹل حقیقت جسے اللہ کا انکار کرنے والا بھی جھٹلا نہیں سکتا وہ موت ہے. تو اس امتحان کا خاتمہ ہمارے اعتبار سے وہ ہماری موت ہے. یہ وہ اٹل حقیقت ہے کہ اللہ کو نہ ماننے والے تو بہت پیدا ہوئے ہوں گے لیکن موت کا انکار کرنے والا ایک بھی پیدا نہیں ہوگا. مثلا قرآن حکیم نے کہا سورہ آل عمران آیت نمبر 185 میں, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہوگا. یہ الفاظ قرآن میں 3 مرتبہ آئے ہیں. بہرحال فرمایا کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ عطا کیا جائے گا قیامت کے دن. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, پس جو بچا لیا گیا جہنم کی آگ سے, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, اور داخل کر دیا گیا جنت میں, فَقَدْ فَاز, یقیناً وہ کامیاب ہو. اللہ ایسے کامیاب لوگوں میں ہمیں بھی شامل فرمائے. یہ اس رب کائنات کی نگاہوں میں کامیابی ہے جس نے کہ ہمیں پیدا کیا اور جس کے سامنے کہ ہم جواب دیں. دنیا والوں کا معیارات کچھ اور ہوں گے لیکن اس کا جو کہ خالق حقیقی ہے, مالک حقیقی ہے, اس کا معیار یہ ہے کہ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, بس جو بچا لیا گیا جہنم کی آگ سے, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, اور داخل کر دیا گیا جنت میں, فَقَدْ فَاز, یقیناً وہ کامیاب ہو گئے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور یہ دنیا کی زندگی محض دھوکا ہے, فریب ہے, ڈسیٹ ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. جس کی چمک دمک میں مبتلا ہو کر انسان اپنے اس سفر کی حقیقت کو بھول جاتا ہے, جس کی رنگینی میں کھو کر انسان اپنی اصل منزل کو بھلا دیتا ہے, جس کا شکار ہو کر انسان اپنے مقصد زندگی کو فراموش کر دیتا ہے. فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, یہ دنیا کی زندگی محض دھوکا ہے, فریب ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. اللہ اس دھوکے سے ہمیں محفوظ فرمائے. کیا ہے یہ زندگی, یعنی کیا ہے دنیا, کیا ہے اس کی رنگینی کی حقیقت؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں, صحابہ اکرام آپ کے ساتھ ہیں, یہ مسلم شریف کی روایت ہے. راستے میں کچرے کا ڈھیر پڑا ہوا ہے, تصور میں لے آئیے گندگی کچرا, اور وہیں پر ایک بکری کا مردار بچہ پڑا ہوا ہے, اس کا پیٹ پھولا ہوا, اس کے کان کٹے ہوئے. بڑا خوبصورت انداز اللہ کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم تربیت کا, اے میرے صحابہ تم میں سے کون اسے ایک درہم میں خریدنے کو تیار ہے؟ ایک درہم میں؟ کہا یا رسول اللہ ایک بھی تیار نہیں. اس بکری کے بچے کے کان کٹے ہوئے, اس کا پیٹ پھولا ہوا, یہ مردار کچرے کے ڈھیر پر پڑا ہوا, کہے کا کام آئے گا ہمیں, کس کام آئے گا ہمیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا یہ بکری کا مردار بچہ تمہاری نگاہوں میں کم تر ہے, حقیر ہے, ذلیل ہے, یہ دنیا اور اس کا مال و اسباب اللہ کی نگاہوں میں اس سے زیادہ کمتر, اس سے زیادہ حقیر, اس سے زیادہ ذلیل. یہ حقیقت ہے اس کی. ذرا اپنی گزشتہ زندگی پہ نگاہ اٹھا کر دیکھیں, کتنا کچھ کھا چکے کوئی حیثیت ہے آج, کتنا کچھ پہن چکے کوئی حیثیت ہے آج, کتنا کچھ بنا چکے کما چکے کوئی حیثیت نہیں. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسند احمد کی حدیث میں, اگر اس دنیا کے مال و اسباب کی حیثیت اللہ کی نگاہوں میں مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ بھی عطا نہ کرتا. ہے ہی نہیں کوئی حقیقت, سب کو دے رہا ہے وہ, بلکہ بسا اوقات نہ ماننے والوں کو زیادہ دے رہا ہے, اسے کہ ادھر ان کا کوئی حصہ نہیں تو کوئی حیثیت نہیں. رہی اس دنیا کی زندگی کی مدت اور ڈیوریشن جس پر انسان فریفتہ ہو کر, جس کے جال میں پھنس کر انسان اپنی اصل زندگی کو منزل کو بلا دیتا ہے, فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی روایت میں, تم میں سے کوئی شخص
اپنی انگلی سمندر کے پانی میں ڈالے اور نکال کر دیکھے کتنا پانی لگ کر آیا. یہ کیا ہے؟ پانی, پانی کی تری. کئی جو پانی لگ کر آیا یہ دنیا کی زندگی کی مدت ہے, آپ کی میری زندگی نہیں, دنیا کی زندگی کی مدت. معلوم تاریخ آدم علیہ السلام تک جو پہنچی ہے وہ 10,000 سال کی. چلیے 10,000 سال کسے کہتے ہیں, یہ دنیا کی زندگی کی مدت ہے اور وہ حد نگاہ تک پھیلا ہوا انفائنائٹ نہ ختم ہونے والا سمندر وہ آخرت کی زندگی ہے. کوئی دونوں کا موازنہ؟ قطعاً. یہ ہے بھائی اس دنیا کی حقیقت جس کو قرآن کہہ رہا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 185, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور یہ دنیا کی زندگی محض دھوکا ہے, فریب ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. اب یہ جو ہمارا سفر ہے آخرت کی طرف, اس کے 14 مراحل میں آپ کے سامنے قرآن حکیم کے چند آیات کی روشنی میں انشاءاللہ عرض کرنا چاہوں گا. پہلا مرحلہ یہی موت کا آ جانا. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. قرآن اس موت کے آنے کی کیفیات بھی بیان کرتا ہے. مثلاً نافرمان آدمی کی موت بڑی بھیانک ہوتی ہے, بڑی بری ہوتی ہے. قرآن نے اس کا ذکر کیا سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 27 اور 28 میں, فرمایا فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. کیا کیفیت ہوگی اس وقت جب فرشتے نافرمانوں کی روحوں کو قبض کریں گے اور ان کے چہروں پر بھی مارتے ہوں گے اور ان کی پیٹھوں پر بھی مارتے ہوں گے. یہی وہ سختی ہے جس سے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے, اور یہ دعا ہمیں بھی کرنی چاہیے. اللہم انا نعوذ بک من سکرات الموت. اے اللہ, ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں موت کی سختیوں سے. بخاری شریف کی حدیث ہے, اللہ کے رسول دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں, ابوبکر صدیق فرماتے رضی اللہ عنہ, اللہ کے رسول کہہ رہے تھے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. ان للموت سکرات, ان للموت سکرات, یقیناً موت کی سختی ہے, یقیناً موت کی سختی ہے. وہ اللہ کے رسول یہ الفاظ کہہ رہے ہیں. ہمیں کس قدر ڈرنا چاہیے. اللہم انا نعوذ بک من سکرات الموت. اے اللہ, ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں موت کی سختیوں سے. یہ برے آدمی کی موت ہے, اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمائے. آئیے نیک آدمی کا بیان پڑھیں. قرآن کہتا ہے سورہ النحل آیت نمبر 32 میں, الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین. وہ نیک آدمی, وہ نیک لوگ کہ جن کی روح جب قبض کرتے ہیں فرشتے تو پاکیزگی کی حالت میں, یقولون سلام علیکم, کہتے ہیں بھائی تم پر سلامتی ہو, ادخل الجنت بما کنتم تعملون, داخل ہو جاؤ جنت میں ان اعمال کے بدلے جو تم کرتے رہے. یعنی وہی بشارت دی جا رہی ہے. اللہ ایسی خوبصورت موت, آسانی والی موت, پاکیزگی والی موت ہم سب کو عطا فرمائے. یہ جناب پہلا مرحلہ اس دنیا سے اس طرف کے سفر کا. موت آئی, ادھر سے اس عالم سے سلسلہ ختم ہو گیا. آئیے دوسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں, جس کو عام طور پر ہم قبر کی زندگی کہتے ہیں. یہ بات بھی صحیح ہے کیونکہ احادیث مبارکہ میں قبر کا لفظ استعمال ہوا ہے, لیکن زیادہ وسیع تر لفظ جو ہے وہ قرآن میں استعمال ہوا برزخ کا. برزخ کہتے ہیں آڑ کو. تو دنیا اور آخرت کے درمیانی وقفے کا نام برزخ ہے. مثال کے طور پر قرآن نے اس کا ذکر کیا سورہ المؤمنون آیت نمبر 99 اور 100 میں, برے لوگوں کا بیان آ رہا ہے. فرمایا حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون. یہاں تک جب ان نافرمانوں میں سے کسی کو موت آتی ہے تو کہتا ہے کہ اے اللہ ایک اور موقع دے دے, ایک دفعہ لوٹا دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت, اللہ تاکہ میں وہ نیک عمل کر لوں جو میں چھوڑ چکا. کلا, ہرگز نہیں. یہ مہلت ایک ہی دفعہ ملتی ہے بھائی. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی سوچ سمجھ کے استعمال کرنے کی توفیق دے. ہرگز نہیں. انہا کلمت ہوا قائلہا, یہ تو ایک بات ہے پہلے بھی کہتا رہا کہ اللہ ذرا موقع مل جائے تو میں کر لوں گا, پھر آدمی کرتا نہیں. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اور اس کے بعد برزخ ہے وہ آڑ اس دن تک کے لیے جبکہ وہ دوبارہ کھڑے کیے جائیں گے. یہ ہے جو قرآن حکیم میں برزخ کا لفظ استعمال ہوا. اسے کہ جس قبر سے ہم واقف ہیں, ممکن ہے کسی شخص کا انتقال اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے, ہوا میں ہو جائے, جہاز کے اندر ہو جائے, سمندر میں ڈوب کر ہو جائے, تو معروف معنی میں اس کی قبر تو نہیں نا ہمارے سامنے دی. تو دراصل وسیع تر لفظ ہے بہرحال برزخ کا, لیکن قبر کا لفظ احادیث مبارکہ میں استعمال ہوا. اور پھر وہاں بھی کچھ معاملات ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جامع ترمذی کی روایت ہے, دفن کرنے کے بعد منکر نکیر آتے ہیں اور 3 سوال ہوتے ہیں, تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے,
تمہارے نبی کون ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آج رب کو رب مان کر اس کی مانی ہوگی, دین کو دین قبول کر کے اس کی تعلیمات پر عمل کیا ہوگا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعتاً اپنا رسول اور رہنما اور نمونہ زندگی مان کر, اسوہ حسنہ مان کر ان کی تعلیمات پر عمل کیا ہوگا, تو انشاءاللہ تعالی وہاں پر جواب دے سکے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو ظاہری بات ہے کہ ایگزامینیشن ہال کے اندر بچہ انہی سوالات کے جوابات دے پاتا ہے, کوئی طالب علم انہی سوالات کے جوابات دے پاتا ہے جس کی وہ تیاری کر کے آیا ہوتا ہے. اللہ آج ہماری آنکھوں کے بند ہونے سے پہلے پہلے ان سوالات کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث طویل جامع ترمذی میں کہ یہ قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا. اور یہ وہ عذاب قبر کا معاملہ کہ اللہ کے رسول نے وہ دعائیں ہمیں سکھائی ہیں فرض نماز کے بعد, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے. آج قبر کے انکار کرنے والے بھی یعنی اس کے عذاب کے انکار کرنے والے بھی موجود ہیں. رسالت میں آپ کی حدیث کو نہ ماننا ہو تو بحث الگ ہے, ہم تو اللہ کا شکر مانتے ہیں. یہ دعا ہمیں اپنے معمولات میں بھی شامل کرنی چاہیے, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, اے اللہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے. یہ جناب دوسرا مرحلہ ہو گیا ہمارے سفر کا جو آخرت کی طرف چل رہا ہے یعنی برزخ کی زندگی. اب آئیے تیسرے مرحلے کی طرف, وہ ہے وہ قیامت کا دن, قیامت کے دن کی پیشی جہاں دوبارہ کھڑا کیا جائے گا. مثال کے طور پر سورہ یاسین میں اس کا ذکر آیا آیت نمبر 51 میں, منفق فی السور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون, اور سور میں پھونک ماری جائے گی اور وہ اپنی قبروں سے نکلیں گے اپنے رب کی طرف سیدھے دوڑتے ہوئے جائیں گے. یہ ہے تیسرا مرحلہ کہ روز قیامت سب کو دوبارہ زندگی عطا کی جائے گی, کھڑا کیا جائے گا. یہاں توجہ سے ایک اس کیفیت کو سن لیجئے کہ جو ان لوگوں کی ہوگی جنہوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی کتاب کو فراموش کیا ہوگا. کچھ لوگ اندھے بنا کر کھڑے کیے جائیں گے. قرآن نے کہا سورہ طہٰ آیت نمبر 124, 125, 126 میں, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى, جس نے میرے اس ذکر سے منہ پھیر لیا. اور اس آیت سے پہلے وحی کا ذکر ہے, مراد اب آخری وحی قرآن حکیم ہی ہوگا. جس نے میرے اس ذکر سے منہ موڑ لیا میں اس کی زندگی تنگ کر دوں گا, سکون قلب چھین لوں گا, یہ دنیا کی زندگی کا عذاب. ونحشره يوم القيامة أعمى, اور قیامت کے دن ہم ایسے شخص کو اندھا بنا کر کھڑا کریں گے. قال رب لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا, کہے گا اللہ تو نے مجھے اندھا بنا کر کیوں کھڑا کر دیا, یہ میری دنیا میں آگے تھی میں خوب دیکھتا تھا. قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى, شریر الفاظ, اسی طرح میری آیات تیرے پاس آیا کرتی تھی, میرا کلام تجھے پیش کیا جاتا تھا, میرے دین کی میری کتاب کی طرف تجھے بلایا جاتا تھا, تو نے فراموش کر دیا, اس اگنور کر دیا, نظر انداز کر دیا, تو آج ہم بھی تجھے اپنی رحمت سے دور کر دیں گے. ایسے برے انجام سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اور اللہ اپنی کتاب کو ہمیں دل کی گہرائیوں کے ساتھ ماننے, اس کی باقاعدہ تلاوت کرنے, اس کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے, اور اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جناب تیسرا مرحلہ ہوا قیامت کے دن کھڑا کیے جانے کا مرحلہ. اب آئیے چوتھے مرحلے کی طرف, حشر کے میدان میں حاضری ہوگی, تمام کے تمام لوگ جن کو بھی اول و آخر پیدا کیا گیا وہ پیش کیے جائیں گے. قرآن حکیم میں سورہ الکہف میں اللہ رب العزت نے اس کی تفصیل بیان فرمائی آیت نمبر 47 اور 48 میں, وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ, اور پہاڑوں کو زنم چلا دیں گے, اڑا کر رکھ دیں گے, وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً, اور زمین تم دیکھو گے وہ چٹیل میدان ہو چکی ہوگی, وَحَشَرْنَاهُمْ, اور ہم سب کو جمع کریں گے, فلم نغادر منہم احدا, اور کسی ایک کو بھی باقی نہیں چھوڑیں گے, ہر ایک پیش ہوگا, وعرضوا علی ربک صفا, اور یہ سارے کے سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب کے سامنے صفے باندھ کر پیش کر دیے جائیں گے. کہا جائے گا لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ, یقینا تم ہمارے پاس آ چکے ہو جیسا کہ ہم نے تم سب کو پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا. وہ پہلی مرتبہ کا ذکر میں نے ابتدا میں کیا تھا, عالم اروا میں ساروں کو ایک وقت میں پیدا کیا گیا, اور دنیا میں ایک کے بعد دیگر آتے چلے گئے, پہلے ہمارے پردادا آ گئے, پھر دادا آ گئے, پھر والد صاحب آ گئے, پھر ہم آ گئے, اب ہماری اولاد آ گئی, لیکن قیامت کے دن سب کے سب لوگوں کو ایک ہی وقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جمع فرمائیں گے. یہ چوتھا مرحلہ حشر کے میدان میں پیشی کا ہو گیا. اب آئیے پانچویں مرحلے کی طرف, یہ پانچواں مرحلہ اعمال ناموں کو
پیش کر دینے کا اور ان کو تقسیم کر دینے کا مرحلہ ہے. قرآن حکیم میں سورۃ الکہف ہی میں آیت نمبر 49 میں اس کا ذکر آیا, فرمایا وَوُضِعَ الْكِتَابَ, اور کتاب رکھ دی جائے گی, اعمال نامے کھول کر پیش کر دیے جائیں گے, فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ, بس تم دیکھو گے مجرمین کو کہ جو کچھ اس نامے اعمال میں ہوگا وہ اس سے ڈر رہے ہوں گے, وَيَقُولُونَ, اور وہ کہہ رہے ہوں گے, يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابَ, ہائے ہماری شامت یہ کیسی کتاب ہے, لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا, یہ تو کسی بھی عمل کو نہیں چھوڑتی خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا, مگر یہ کہ اس نے اس کا احاطہ کر رکھا ہے. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا, اور جو کچھ انہوں نے اعمال کیے ہوں گے وہ اس کو موجود پائیں گے, وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب کسی ایک پر بھی ظلم فرمانے والا نہیں ہوگا. ان باتوں کو آج سمجھنا کوئی مشکل بات نہیں, یہ میرے سامنے اس وقت لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے, زندگیوں کی زندگیاں اس میں ریکارڈ ہو سکتی ہیں آرام سے, یہ کیمرہ سامنے لگا ہوا ہے, ایک ایک سیکنڈ کی حرکت اس میں ریکارڈ ہو سکتی ہے, آڈیو ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے, ویڈیو ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے, سیکنڈ میں کیا کچھ ہے یہ بھی آج انسان نے معلوم کر لیا. سیٹلائٹ چینل پر جو چھوٹی سی ڈی وی کہتے ہیں اسے, کیسٹ کو, جو ڈی وی استعمال ہوتی ہے اس کی تقریباً 100 برس کی گارنٹی ہے کہ 100 برس تک وہ کارآمد رہ سکتی ہے. یہ وہ حضرت انسان ہے جنہوں نے آج تک اپنے دماغ کا اوسطاً 7% حصہ استعمال کیا ہے. وہ اللہ جو رب کائنات رب العالمین ہے اس نے کیا کیا انتظامات کیے ہوں گے انسانوں کے اعمال کو ریکارڈ کرنے کے لیے, وہی تو کہیں گے نافرمان کیسی ہے کتاب, اس نے کسی عمل کو نہیں چھوڑا خواہ چھوٹا ہو یا بڑا وہ اس نے لکھ رکھا ہے. ایک ایک عمل وہاں پر پیش ہوگا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما دے. جناب یہ پانچواں مرحلہ ہوا, اعمال نامے پیش ہو جائیں گے. اس کے بعد چھٹا مرحلہ, بڑا ہی اہم مرحلہ اور ہمارے اعمال کے حساب کتاب کا مرحلہ, یعنی محاسبہ شروع ہوگا, اکاؤنٹیبلٹی شروع ہوگی. یہ محاسبہ قیامت کے دن دو مرحلوں میں ہوگا, دو فیزز کے اندر ہوگا. ایک مرحلہ امتوں کے لیول پر ہوگا اور ایک مرحلہ افراد کے لیول پر ہوگا. تو چھٹا مرحلہ ہم سمجھ رہے ہیں اپنے اس پورے سفر کا جو کہ محاسبہ ہے آخرت کا, اکاؤنٹیبلٹی. اس میں محاسبے کا پہلا مرحلہ وہ اجتماعی سطح پر, امتوں کی سطح پر. مثال کے طور پر قرآن حکیم نے کہا سورہ النساء آیت نمبر 41 میں, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, کیا کیفیت ہوگی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس دن کے ہم ہر امت میں سے گواہ کو کھڑا کریں گے اس کے رسول کو, اور نبی آپ کو کھڑا کریں گے ان لوگوں کے خلاف, آپ کی امت کے خلاف. آپ میں سے اکثر ساتھیوں کے علم میں ہوگا کہ یہ آیت سن کر اللہ کے رسول رو دیے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ ابن مسعود تلاوت کر رہے تھے, اللہ کے رسول کو پسند تھا دوسروں سے قرآن سننا, وہ گردن جھکائے سورہ نساء کی تلاوت میں لگ گئے. جب یہ 41 آیت آئی تو اللہ کے رسول نے کہا حسبک کافی ہے, بس خاموش ہو جاؤ, رک جاؤ. سر اٹھا کر دیکھا تو اللہ کے رسول کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. مجھے اپنی امت کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا, یہ کہنا ہوگا اللہ میں نے پہنچا دیا تھا پیغام, اس کے بعد یہ ذمہ دار تھے. بھائی وہ تو رو دیے تھے اس حساسیت کی بنیاد پر کہ مجھے امت کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا. کچھ ہمیں بھی رونا آتا ہے کبھی, کچھ ہمارے اندر بھی حساسیت پیدا ہوتی ہے کہ کل ہمارا بھی محاسبہ ہونا ہے. اور یاد رکھیے امت محمدی کی بنیاد پر بھی ہونا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ضمنی بات سمجھ لیجئے, ہمارا دعویٰ ہے کہ اب کوئی کتاب نہیں آئے گی, اب کوئی رسول نہیں آئیں گے, تو اب لوگوں تک ہدایت کا پیغام کون پہنچائے گا؟ یہ امت پہنچائے گی نا, یہ بھی فریضہ ہے ہمارا, یہ بھی ذمہ داری ہوگی. کیا اس پہ رونا آتا ہے؟ اس کی ادائیگی کی کوئی فکر ہے؟ اللہ مجھے اور آپ کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہے امت کی سطح پر. اور ایک اور مقام میں قرآن نے کہا سورۃ الاعراف آیت نمبر 6 میں, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم لازماً رسولوں سے بھی سوال کریں گے, بھائی پہنچایا کہ نہیں پہنچایا, اتمام حجت کر دی تھی کہ نہیں, اور لازماً ان سے بھی پوچھیں گے جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا تھا, پیغام آ گیا تھا اس کے بعد تم نے کیا کیا بھائی. یہ ہے امتوں کی سطح پر محاسبہ, اکاؤنٹیبلٹی اجتماعی سطح پر. یہ محاسبے کا پہلا مرحلہ. محاسبے کا دوسرا مرحلہ وہ ایک ایک فرد کی بنیاد پر, اور اتنا بھاری مرحلہ ہے
کہ قرآن کی ایک آیت ہلا دیتی ہے اور صحابہ رو گئے تھے اس کے اوپر. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 285. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ, جو کچھ تمہارے دلوں کے اندر ہے تم اسے ظاہر کرو یا چھپا کر رکھو, اللہ محاسبہ کر لے گا اس. وہ تو علیم بذات الصدور ہے نا, وہ سینوں کے رازوں تک سے واقف ہے. تو ڈرنا اس حد تک چاہیے کہ اندر جو کچھ ہے اس کا بھی محاسبہ ہو سکتا ہے. یہ ڈر ہونا چاہیے ہمارے اندر. یہ ہے محاسبے کا دوسرا مرحلہ, یعنی انفرادی سطح پر لوگوں کا حساب کتاب. اور یہاں بچپن سے کچھ سوالات ہمیں یاد ہیں. سب سے پہلا سوال کس چیز کے متعلق ہوگا؟ نماز کے متعلق ہوگا. یہ طبرانی شریف کی روایت ہے, اگر درست ہوئی تو آگے کا مرحلہ درست رہے گا انشاءاللہ, اور اگر اس میں بگاڑ آ گیا تو آدمی بربادی کی طرف جا رہا ہے. اللہ ہمیں تمام نمازوں کا با جماعت اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. فجر کی مشکل لگتی ہے بھائی, لیکن وہ منزل اگر پیش نظر ہو تو مشکل پھر مشکل نہیں رہے گی. اللہ ہمیں اس کا یقین عطا فرمائے. یہ ہو رہا محاسبہ انفرادی سطح پر اکیلے اکیلے ہر فرد کا. اسی کو قرآن نے کہا سورہ مریم آیت نمبر 95 میں, 95 میں, وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, ہر ایک ان میں سے اکیلے اکیلے اللہ کے سامنے پیش ہوگا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ باپ روٹی کھا لے تو بیٹے کی بھوک نہیں مٹ سکتی بھائی, اور بیٹا بیمار اور دوائی کڑوی ہو تو باپ کے پی لینے سے بیٹے کو شفا نہیں مل سکتی. ہر ایک کو اپنی تیاری خود کرنی چاہیے. ہاں اولاد نیک ہو ماں باپ کے کام آ سکے گی انشاءاللہ, صدقہ جاریہ بنے تو, مسلم شریف کی روایت کے مطابق. ورنہ قرآن ہر ایک کو دعوت دیتا ہے. سورۃ الحشر آیت نمبر 18 میں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اے ایمان والوں اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرو, اور چاہیے کہ ہر ایک تم میں سے یہ دیکھے اس نے کل کے لیے کیا تیاری کی. یہ کل کیا ہے؟ وہ قیامت بھائی, لیکن اس کو دور نہ سمجھیے گا. کبھی کبھی آ جاتا ہے مسلمانوں کے ذہنوں میں, ابھی تو امام مہدی بھی آئیں گے, ابھی تو حضرت عیسیٰ بھی تشریف لائیں گے علیہ الصلوۃ والسلام, ابھی تو آرمگیڈون بھی ہونی ہے, بڑی بڑی جنگیں ہونی ہیں. وہ بھائی اس کے بعد قیامت آئے گی. لوگوں کے یہ تصورات بھی تو ہے نا, یہ ان کے جن کے پاس تھوڑی بہت معلومات ہے قرب قیامت کی نشانیوں کی, لیکن بھول جاتے ہیں اس حدیث مبارکہ کو جو سنن نسائی شریف میں آئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من مات فقط قامت قیامته, جو مر گیا اس کی تو قیامت واقع ہوگی. وہ کہاں جناب مہدی کو یا حضرت عیسیٰ کو دیکھے گا بھائی؟ وہ کہاں دیکھے گا؟ اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت, کہ آسمان پھٹے گا, ستارے جھٹ پڑیں گے, سمندر ابل پڑیں گے, قبریں کھول دی جائیں, کہاں دیکھے گا بھائی وہ؟ من مات فقط قامت قیامته, جو مر گیا اس کی تو قیامت واقع ہو گئی. اور کبھی تاخیر نہ کیجئے تیاری میں, کبھی مارجن نہیں دیجئے, کبھی وقت باقی ہے قطعا نہیں. میں چار مثالیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. میرے چچا کا بیٹا پیدا ہوا, کزن, ایک سانس لی انتقال ہو گیا. بھائی کے دوست کا بیٹا, 3 دن انتقال ہو گیا. بھائی کی بیٹی, بھتیجی, بھائی کے ہاتھ میں ذرا سا اس کا سانس رکا, 1.5 برس کی عمر, انتقال ہو. تینوں کا جنازہ میں نے خود پڑھا. پھر ایک میرا اسٹوڈنٹ تھا, اے سی سی اے کر رہا تھا, دینی اعتبار سے بھی میرے دروس میں آیا کرتا تھا, 21 برس کی عمر, بہن بھائیوں کو صبح اسکول چھوڑ کر آیا, لیٹا ہے 8:30 بجے, 9:15 بجے انتقال ہو گئے. چاروں کیسز کے اندر, ویسے اللہ اسباب کا پابند تو نہیں نا, لیکن سمجھنے کے لیے, چاروں کیسز کے اندر کوئی اپیرنٹ میڈیکل ریزننگ نہیں تھی, کوئی بیماری, کوئی تکلیف, کچھ نہیں, بس ختم. ایک سانس, 3 دن, 1.5 برس, 21 سال. کیا حقیقت ہے ہماری زندگی, کیا آپ کی اور میری شیورٹی کی بات ہے بھائی؟ تو من مات فقط قامت قیامت ہو, جو مر گیا اس کی تو قیامت واقع ہو گئی ہے. نماز کا سوال بھی ہوگا. یہ مشہور حدیث ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جامع ترمذی کی روایت میں, کہ بندے کے قدم اس کی جگہ سے ہٹ نہیں سکیں گے جب تک کہ 5 سوالات کے جوابات وہ پیش نہ کر دے. نمبر 1, زندگی کہاں لگائی؟ نمبر 2, جوانی کہاں کھپائی؟ نمبر 3, مال کہاں سے کمایا؟
نمبر چار مال کہاں خرچ کیا، اور نمبر پانچ جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا. زندگی کہاں لگائی، جوانی کہاں کھپائی، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، اور جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا. اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ جب تک بندہ ان پانچ سوالات کے جوابات پیش نہیں کر دے گا اس کے قدم اس کی جگہ سے ہٹ نہیں سکے. اللہ ہم ان کی تیاری کی توفیق. پھر سورہ تکاثر کی آخری آیت سب کو یاد ہوگی، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، لازماً تم سے اس قیامت کے دن نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. سنن نسائی میں مسند احمد میں واقعہ ہے، اللہ کے رسول جا رہے تھے، شدید بھوک سے دو چار تھے، راستے میں ابوبکر صدیق بھی ملے وہ بھی بھوک سے دو چار تھے، عمر فاروق ملے وہ بھی بھوک سے دو چار تھے، اپنی برداشت کر لی تھی، اپنے دو وزیروں کی بھوک کو برداشت نہ کر سکے. وزیر ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہر رسول کے دو وزیر آسمانوں میں ہوتے ہیں، دو زمین میں ہوتے ہیں، میرے دو آسمانوں میں جبرائیل اور میکائیل، زمین میں ابو بکر اور عمر ہیں رضی اللہ عنہما. آپ نے ایک اور حدیث میں فرمایا ایک دن ابو بکر آپ کے سیدھے ہاتھ پر تھے، عمر فاروق آپ کے الٹے ہاتھ پر تھے، آپ نے فرمایا ہم قیامت میں بھی ایسے ہی ساتھ ہوں رضی اللہ تعالی عنہما. تو ان دو وزیروں کو بھوکا دیکھ کر آپ برداشت نہ کر سکے. ایک انصاری صحابی کے گھر تشریف لے گئے، مالدار تھے، وہ بڑے خوش ہوئے کہ آج مجھے اللہ کے رسول اور ان کے دو وزیروں کی مہمانی کا شرف حاصل ہو رہا ہے. بہرحال انہوں نے سب کچھ اہتمام کیا، میٹھی کھجور بھی آ گئی، ٹھنڈا اور شیریں پانی بھی آ گیا، لذیذ گوشت بھی آ گیا، اور عمدہ روٹی بھی آ گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ لذیذ کھجور بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ عمدہ گوشت بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ عمدہ روٹی بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ ٹھنڈا پانی بھی اللہ کی نعمت ہے، کل اس کا جواب دینا پڑے گا. اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا مَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ، کن کن نعمتوں کا تم انکار کرو. لیکن میرے بھائیو بزرگوں اور میری بہنوں، یاد رکھیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت ہے. ہدایت ہے تو مال بھی نعمت ہے، ورنہ مال انسان کو قانون بنا دے گا. ہدایت ہے تو اقتدار بھی نعمت ہے، اختیار بھی نعمت ہے، ورنہ وہ اقتدار اور وہ اختیار انسان کو فرعون بنا سکتا ہے. اس نعمت کا بھی جواب دینا ہے کہ نہیں دینا. قرآن اللہ کا آخری کلام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول، دین حق کی نعمت، کتنی بڑی نعمتیں، ان کا جواب دینا ہے کہ نہیں دینا. کیا کیا ان کے ساتھ، میری کتاب کے ساتھ، میرے رسول کی تعلیمات کے ساتھ، میرے دین کے ساتھ. اللہ ہمیں تیاری کی توفیق دے. یہ ہے جناب چھٹا مرحلہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، محاسبے کا، اجتماعی سطح پر امتوں کا محاسبہ اور انفرادی سطح پر ایک ایک فرد کا محاسبہ. چند سوال رکھے بہت سو میں سے، نماز کا بھی، پانچ سوالات بھی آئے، نعمتوں کے سوالات بھی آئے، شکر اس کا ادا کرنا چاہیے. اور سب سے بڑی نعمت کتاب، اللہ کا رسول، اللہ کا دین، ان کے تقاضوں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب یہاں ہم اپنے اس لیکچر میں ایک ذرا سی جدت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو موضوع چل رہا ہے اسی موضوع کے حوالے سے بڑی خوبصورت ایک نظم ہے جو انشاءاللہ ہم سنیں گے ابھی، اور میں امید کرتا ہوں کہ جو اب تک گفتگو ہوئی اور جو اس کے بعد ہوگی اس کا ایک بہت خوبصورت تاثر چند اشعار کی صورت میں آپ کے سامنے آ سکے گا. آئیے اب اس کی سماعت کی طرف ہم انشاءاللہ چلتے ہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نماز کے لیے گھر سے مسجد تشریف لائے تو آپ نے لوگوں کو اس حال میں دیکھا کہ گویا وہاں مسجد ہی میں وہ کھلکھلا کر ہنس رہے ہیں، اور یہ حالت علامت تھی غفلت کی زیادتی کی. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس حالت کی اصلاح کے لیے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اگر تم لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو زیادہ یاد کرو تو وہ تمہیں اس غفلت میں مبتلا نہ ہونے دے، لہٰذا موت کو زیادہ یاد کیا کرو. اس حدیث کو امام ترمذی نے نقل کیا. پہلے تو یہ سوچئے میں کس قدر بیمار ہوں، پہلے تو یہ سوچئے میں کس قدر بیمار ہوں، اور پھر مرنے کو گویا اب تو میں تیار ہوں، اور پھر مرنے کو گویا اب تو میں تیار ہوں.
بعد اس کے سوچئے میں مر گیا روتے ہیں سب میرے مرنے کی خبر سن کر جمع ہوتے ہیں سب مجھ کو تختے پر لٹایا اور نہلانے لگے پھر کفن کچھ لوگ مل کر مجھ کو پہنانے لگے اب مجھے سب دیکھتے ہیں آخری دیدار ہے اب مجھے سب دیکھتے ہیں آخری دیدار ہے سب کے دل میں حسرتیں ہیں سب کے دل میں پیار ہے سب کے دل میں حسرتیں ہیں سب کے دل میں پیار ہے اب جنازہ ہے میرا تیار لے جانے لگے اہل خانہ کو میرے کچھ لوگ بہلانے لگے لا کے میت کو میری مسجد کے باہر رکھ دیا اور پھر میرا جنازہ سب نے مل کر پڑھ لیا اب مجھے کچھ لوگ قبرستان لے جانے لگے پھر وہ قبرستان پہنچ کر مجھ کو دفنانے لگے کل تلک اپنے تھے جو وہ آج بیگانے لگے جب اندھیرے میں مجھے سب چھوڑ کر جانے لگے قبر میں اب میں ہوں تنہا پاس ہے منکر نکیر جانب حق سے یہ گویا آئے ہیں بن کر سفیر اب انہوں نے جو کیا مجھ سے اثر کوئی سوال اب انہوں نے جو کیا مجھ سے اثر کوئی سوال پاس تو کچھ بھی نہیں اس بد عمل کے جز ملال پاس تو کچھ بھی نہیں اس بد عمل کے جز ملال پھر یہ سوچیں حشر کا میدان قائم ہو گیا روز محشر عدل کا میزان قائم ہو گیا میں کھڑا ہوں ایک طرف ہے خوف سے حالت بری کیا دکھاؤں گا میں صورت ہے میری سیرت بری غیب سے اتنے میں ایک آواز آتی ہے مجھے ذات اس قہار کی جیسے بلاتی ہے مجھے آئے ادھر آ بد عمل تیرا بھی اب لے لوں حساب آئے ادھر آ بد عمل تیرا بھی اب لے لوں حساب کھول نہ لائق ذرا اعمال کی اپنی کتاب کھول نہ لائق ذرا اعمال کی اپنی کتاب اب سوالوں سے میں اس کے ہو گیا ہوں لاجواب خلد میں جانا تجا یا ہو گیا حکم عذاب اب فرشتوں کے لیے ہوتا ہے یہ ارشاد حق ڈال دو دوزخ میں اس کو تاکہ حاصل ہو سبق زندگی بھر یہ برے اعمال کرتا ہی رہا عالم فانی کی رنگینی پہ مرتا ہی رہا اور ستم اس پر کہ خود کو بامل کہتا تھا یہ اور ستم اس پر کہ خود کو بامل کہتا تھا یہ اپنی ہی تعریف میں شعر و غزل کہتا تھا یہ اپنی ہی تعریف میں شعر و غزل کہتا تھا یہ
کیا نہ تھا معلوم اس کو ایک دن پیشی بھی ہے، آخرت ہے اس کا گھر دنیا میں یہ پردیسی ہے، اس نے اپنی عاقبت تو خود ہی کر لی ہے تباہ، سن کے یہ باتیں جھکی ہے شرم سے میری نگاہ، لوگ سارے دیکھتے ہیں مجھ ذلیل و خوار کو، خاسر و بدبخت کو، بدکار کو، لاچار کو، اب سوائے حسرت و افسوس کے کیا کیجئے، اب سوائے حسرت و افسوس کے کیا کیجئے، اے اثر اس بات کو ہر روز سوچا کیجئے، اثر اس بات کو ہر روز سوچا کیجئے۔ بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ چھٹا مرحلہ ہم نے سمجھا قیامت کے دن محاسبے کا، اکاؤنٹیبلٹی کا، اجتماعی سطح پر امتوں کا بھی محاسبہ اور انفرادی سطح پر ایک ایک فرد کا محاسبہ۔ اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما دیجئے۔ اس کے بعد ساتواں مرحلہ آئے، جب یہ باتیں طے ہو چکی ہوں گی، حساب کتاب ہو گیا ہوگا، نتائج تقریباً ڈیسائیڈ بھی ہو چکے ہوں گے، تو اس موقع پر کچھ لوگ جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے، اس موقع پر بھی، اللہ کے سامنے بھی۔ چنانچہ قرآن حکیم نے سورہ انعام میں آیت نمبر 23 میں مشرکین کا ذکر کیا ہے، واللہ ربنا ما کنا مشرکین، وہ کہیں گے اللہ ہمارے رب کی قسم ہم تو مشرک نہیں تھے۔ یعنی یہ ہے وہ گھناؤنا جرم شرک، کہ جب جڑ پکڑ جائے انسان کے وجود کے اندر تو اس انتہا پر لے جاتا ہے کہ لوگوں کے سامنے تو انسان جھوٹ بولتا ہی ہوگا، اللہ کے سامنے بھی جھوٹ بولے گا۔ اور اسی طرح کا بیان قرآن حکیم میں جھوٹ بولنے کا منافقین کے حوالے سے بھی آیا ہے، سورۃ المجادلہ آیت نمبر 18 میں، یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون لہ کما یحلفون لکم، مسلمانوں جس دن اللہ نے دوبارہ کھڑا کرے گا تو جیسے تمہارے سامنے جھوٹی قسمیں کھاتے تھے اپنے ایمان کا دعویٰ کرنے کے لیے، اللہ کے سامنے بھی جھوٹی قسمیں کھائیں گے اپنے ایمان کے دعوے کے لیے۔ یہ ہے نفاق کا انجام، جس سے پناہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی مانگتے تھے، اللہم طاہر قلبی من النفاق، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک فرما دے۔ یہ وہ گھناؤنے جرائم ہیں شرک اور نفاق کہ جو انسان کو اس گراوٹ پر لے جاتے ہیں کہ اللہ کے سامنے جب پیشی ہوگی تو وہاں بھی انسان جھوٹ بولے گا۔ اللہ اس برے طرز عمل سے اور انجام سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ جب یہ ساتواں مرحلہ ہو رہا ہوگا، لوگ اپنے اعمال کے اوپر پردے ڈالنے کے لیے جھوٹ بول رہے ہوں گے، جھوٹی قسمیں کھا رہے ہوں گے، تو آٹھواں مرحلہ پیش آ جائے گا، اور یہ آٹھواں مرحلہ ہے اللہ کی طرف سے گواہ پیش کر دیے جائیں گے، اور طرح طرح کی گواہی آ رہی ہوں گی۔ چنانچہ قرآن نے اس کا ذکر کیا سورہ الزمر آیت نمبر 69 میں، وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور کتاب پیش کر دی جائے گی جس کا ذکر آ چکا، وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ، اور انبیاء بھی آ جائیں گے، شہداء گواہی دینے والے بھی آ جائیں گے، اور گواہیوں کی ایک لسٹ ہے جو قرآن حکیم ہمیں عطا کرتا ہے۔ قرآن بتاتا ہے سورہ النور آیت نمبر 24، زبان گواہی دے گی انسان کے اعمال کے خلاف۔ قرآن بتاتا ہے سورہ یاسین آیت نمبر 65، ہاتھ اور پیر گواہی دیں گے انسان کے خلاف۔ قرآن بتاتا ہے سورہ حامیم السجدہ، جسے سورہ فصلت بھی کہا جاتا ہے، آیت نمبر 20 اور 21 میں، ہماری سماعت، ہماری بصارت اور ہماری کھالے گواہی دیں گے قیامت کے دن۔ انسان چھپ کر گناہ تو کر لیتا ہے، شاید بندوں کا خوف کر لیتا ہے، اللہ کا نہیں کرتا، لیکن کل اسی جسم کے اندر سے یہ چھ اعضاء پیش کر دیے جائیں گے، زبان، آنکھ، کان، ہاتھ، پیر اور انسان کی کھال۔ کھال آپ کو عجیب لگا ہوگا جملہ، انسان بھی کہے گا لما شہیتم علینا، تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی؟ حالو وہ کھالے جواب دیں گی، انتقن اللہ الذی کل شئین، انتقن اللہ الذی انتقا کل شئین، اس اللہ نے ہمیں قوت گویائی بولنے کی صلاحیت دی، جس نے ہر شے کو بولنے کی صلاحیت عطا فرما دی، یہ کھال کل گواہی دے گی۔ کہاں بچ سکتا ہے انسان، چھ گواہیاں ہو گئی، پھر کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، سورہ انفطار میں الفاظ آتے ہیں آیت نمبر 10 اور 11 میں،
یہ معزز لکھنے والے یہ گواہی دیں گے کل تمہارے خلاف، ان کا لکھا ہوا پیش کر دیا جائے. قرآن کہتا ہے سورہ زلزال میں، یوم اذن تحدث اخبارہا، یہ زمین کل خبریں بیان کرے گی لوگوں کے اعمال، اعمال نامہ، وہ بھی ایک گواہی، وہ آ چکا پہلے. اور سب سے بڑی گواہی کس کی ہے؟ خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. انہ علیم بذات الصدور، وہ اللہ یقیناً سینوں کے رازوں تک سے واقف. کہاں بچ سکتے؟ اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما دے. یہ ہو گیا آٹھواں مرحلہ جناب، کہ جب ساتویں مرحلے میں لوگوں نے جھوٹ بولنا شروع کرنے کی کوشش کرنی شروع کی ہوگی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے گواہی پیش کر دی جائے گی. یہ گواہوں کا ایک طویل سلسلہ ہے جو وہاں پر پیش کر دیا جائے گا. اس کے بعد نواں مرحلہ آئے گا، جیسا کہ دنیا میں بھی ہوتا ہے کہ مجرم پیسہ دے کر کبھی چھوٹ جاتے ہیں، فون کروا کر چھوٹ جاتے ہیں، ملک سے باہر جا کر چھوٹ جاتے ہیں، بچ جاتے ہیں، اپنے تعلقات استعمال کر کے بچ جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. اللہ کے تو یہ معاملہ نہیں ہو سکتا. اس دن میں کوئی چاہے گا اگر تو آج اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ نے اپنے کلام میں واضح فرما دیا. مثال کے طور پر سورہ البقرہ آیت نمبر 123 میں ذکر آ گیا، وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. اے لوگوں، ڈرو اس دن سے جس دن کوئی انسان کسی دوسرے انسان کے، کوئی نفس کسی دوسرے نفس کے کام نہیں آئے گا، نہ کسی سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ کوئی جھوٹی سفارش چل سکے گی، نہ کوئی کسی کی مدد کر سکے گا. یہ سارے چور دروازے ہیں جن پر تالے لگا کر ہر انسان کو اس کی عدالت میں خود پیش کیا جائے گا. جھوٹ بولے گا، یہ گواہیاں پیش کر دی جائیں گی. اللہ العدل ہے، العادل ہے، وہاں انصاف نہیں ہوگا، وہاں جسٹس نہیں ہوگا تو پھر کہاں ہوگا؟ تو کوئی انسان کسی دوسرے انسان کے کام نہیں آئے گا، کوئی فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا، کوئی سفارش کام نہیں آئے گی، کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکے گا. چھ مرتبہ قرآن کہتا ہے اللہ تذر وازرۃ وزر اخرى، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. لیکن محترم سامعین، اس موقع پر ایک اور شدید مرحلہ ہے جو پیش آئے گا. اسی نوے مرحلے کے اندر لوگ بھاگنا چاہیں گے، بچنا چاہیں گے، کیا کچھ کرنے کو تیار ہوں گے. سورہ المعارج کی آیات شدید ترین اس معاملے میں، آیت نمبر 11 سے 17 میں، یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی وصاحبتی واخی وفصیلتی التی تؤوی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی کلا انہا لوا نزاعت للشوا تدعو من ادبر وتولا وجمع فاوعا. مجرم چاہے گا فدیے میں دے دے عذاب جہنم سے بچنے کے لیے اپنے بیٹے کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، اور اپنے خاندان کو جو اس کو سپورٹ کرتا تھا، حمایت کرتا تھا خاندان اس کا، اور جو کچھ زمین میں سب کچھ دے کر چاہے گا وہ بچا لیا جائے. فرمایا ہرگز نہیں، وہ تو پھر بھڑکتی ہوئی آگ ہے جو کھال کو بھی کھینچ لیتی. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. کسے کھینچ، کسے بلاتی ہے وہ آگ؟ تدعو من ادبر وتولا، پیٹ پھیر گیا، رخ پھیر گیا، نافرمانی کر گیا، دنیا کے مزوں میں لوٹ موجود رہا، مشغول رہا، اللہ کو بھلا دیا، اپنی اصل منزل کو بھلا دیا. ذرا سوچئے، انسان کہہ رہے میرے بیٹے کو ڈال دو جہنم میں، مجھے بچا لو، میری بیوی کو لے لو جھونک دو اسے جہنم کے اندر، میرے بھائی کو جھونک دو جہنم کے اندر، میرے پورے خاندان کو ڈال دو جہنم کے اندر، پوری زمین کے تمام لوگوں کو ڈال دو جہنم کے اندر، مجھے بچا لو کسی طور پر. یہ سب کچھ دینے کو تیار ہو جائے گا انسان. یہ ہے وہ ہولناکی جو قرآن بیان کرتا ہے. یہ موضوع سورہ عبس میں بھی آیا آخری پارے میں، آیت نمبر 34 سے 37 میں، کہ انسان دور بھاگے گا اس دن، ہر ایک سے دور بھاگے گا. یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتی و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی. انسان دور بھاگے گا اپنے بھائی سے، اس سے بڑھ کر زیادہ محبت ہوتی ہے ماں باپ سے، ان سے بھی دور بھاگے گا، اس سے بڑھ کر بیوی اور اولاد سے محبت ہوتی ہے ان سے بھی دور بھاگے گا. لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر ایک کو ایک فکر لاحق ہوگی، میں کسی طرح بچا لیا جاؤں. وہ اس کو باقی ساری فکروں سے آزاد کر. یہ ہے نواں مرحلہ
انسان چاہے گا بھی تو کوئی اس کے کام نہیں آ سکے. اللہ تعالیٰ اس حسرت سے، اس ہولناکی سے، اس ذلت اور رسوائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس کے بعد دسواں مرحلہ، یہ مرحلہ ہے صراط سے گزرنے کا. عام طور پر ہم اردو میں اسے پل صراط کہہ دیتے ہیں، یہ پل صراط عربی کا لفظ ہو ہی نہیں سکتا کہ پے عربی میں ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے جی، اب صراط ہے راستہ، جس کو عام طور پر ہم پل، پھر وہ پل سے اور تصورات ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں، لیکن بہرحال یہ اب صراط سے گزرنا ہوگا. یہ دسواں مرحلہ ہے. قرآن حکیم میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، احادیث مبارکہ میں اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے. مثال کے طور پر قرآن حکیم میں سورۃ الحدید آیت نمبر 12 اور 13 میں اللہ نے اہل ایمان کا ذکر کیا، ان کے لیے نوری نور ہوگا، روشنی روشنی ہوگی، یسعا بین ایدیہم و بی ایمانہم، ان کے پاس وہ روشنی ہوگی جو ان کے داہنے سامنے بھی ہوگی اور داہنے جانب بھی. ایمان کا بھی نور ہوگا، نیک اعمال کا بھی نور ہوگا، جس روشنی میں انشاءاللہ وہ صراط سے گزر جائیں گے. اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. اس کے برعکس منافقین ہوں گے، جن کے پاس نہ ایمان کا نور ہوگا نہ نیک اعمال کا نور ہوگا. نام کے مسلمان تھے نا، وہ جھوٹے دعوے دار تھے، تو تاریکی تاریکی ہوگی اور وہ صراط سے گزر نہیں سکیں گے. یہ اشارہ تو ہے الحدید آیت نمبر 12 اور 13 میں. تفسیرات احادیث مبارکہ میں آتی ہیں. مثال کے طور پر جامع ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا کہ اے عائشہ، 3 مواقع پر کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، اور ایک موقع یہ صراط سے گزرنے کا. جو دنیا میں ایمان کی محنت کر رہا تھا، اس کے پاس ایمان کی روشنی ہوگی سامنے، یہ دل میں ایمان ہوتا ہے نور ایمان. جو دنیا میں اعمال کر رہا تھا ایمان کے نتیجے میں، وہ اعمال کی روشنی لے کر آئے تو آئے، وہ تو گزرے گا اس پر سے، پڑھنا نہیں. اور احادیث میں جو نقشہ پیش کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اس جہنم کے اوپر سے اس صراط جائے. یہی وجہ ہے کہ سورۃ تکاثر میں ہم پڑھتے ہیں ثم لترون الجحیم، انہیں لازما جہنم کو دیکھنا پڑے گا. ہر ایک جہنم کو دیکھے گا، اہل ایمان بھی دیکھیں گے. کیا مطلب؟ صراط سے ایمان والوں کو تو گزار دیا جائے گا، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے، اور جو نافرمان ہوں گے، باغی ہوں گے، وہ اندھے منہ جہنم کے اندر جائیں. یہ ایمان والوں کو کیوں دکھایا جا رہا ہے، کیوں گزارا جا رہا ہے؟ تیزی سے گزریں گے انشاءاللہ، لیکن دکھایا کیوں جا رہا ہے؟ دیکھیں، شدید گرمی کے بعد، شدید گرمی میں کوئی شخص آئے اور اب اسے آپ ٹھنڈے پانی کا گلاس پیش کریں تو اب کیا ہوگا؟ روئے روئے سے شکر بھی نکلے گا، اور اب اس گلاس کی قدر و قیمت کا اسے اندازہ ہوگا. تو ایمان والوں کو بھی پتا چلے کہ دور سے دیکھ لو کتنی بڑی ہولناکی سے اللہ نے تمہیں بچا کر اپنی رضا کے مقام جنت میں داخل کیا ہے. یہ ہے جناب دسواں مرحلہ، صراط سے گزرنے کا مرحلہ. عام طور پر ہم اسے پل صراط کہتے ہیں، لیکن صحیح تر اصطلاح الصراط ہے، راستے سے گزرنا. جو نقشہ احادیث مبارکہ میں آیا وہ میں نے عرض کیا کہ یہ جہنم کے اوپر سے جائے گا. یہاں سے گزرنے کے لیے ہر ایک کو ایمان اور اعمال صالحہ کی محنت اس دنیا میں کرنی ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ مہلت ہے ابھی، اس سے کسی نے فائدہ نہ اٹھایا تو وہاں تاریکیاں ہوں گی، آدمی گزر نہیں سکے گا، سیدھا جہنم کے اندر جا رہا ہوگا. اس کے بعد 11واں مرحلہ، یہ ہے نافرمانوں کا جہنم کی طرف جانا. مثال کے طور پر قرآن حکیم نے سورہ الزمر آیت نمبر 71 اور 72 میں اس کی تفصیل بیان فرمائی، وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اور کفر کرنے والوں کو گروہ در گروہ جہنم کی طرف لے جایا جائے گا، حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها، جب وہاں پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھولے جائیں گے، وقال لهم خزنتها، اس کے داروغہ جہنمیوں سے پوچھیں گے، الم یاتیکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم، کیا تمہارے پاس تمہیں میں سے رسول نہیں آئے تم پر تمہارے رب کی آیات کی تلاوت کرتے تھے، وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اور اس دن کے آنے سے خبردار کیا کرتے تھے. قالوا بھلا، وہ کہیں گے ہاں ہاں ضرور رسول آئے، ضرور انہوں نے خبردار کیا، ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین، لیکن عذاب کا فیصلہ تو صادر ہو جائے گا کفار کے اوپر. اس دن ماننے کا کوئی فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. ماننے تو آج مانو تاکہ عمل ہو سکے، اور بھائی دیر نہ کرنی چاہیے ماننے کے اندر. اور ماننے سے مراد یہ نہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم نے مانا ہوا ہے، نہیں، ماننے کے بعد اللہ کی ماننا، ماننے کے بعد رسول کی ماننا، ماننے کے بعد دین کی ماننا، یہ عمل بھی تو ضروری ہے. اللہ ہم اس کی توفیق عطا فرمائے.
قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، کہہ دیا جائے گا جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، فبئس مثوى المتکبرین، کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. یہ کیا تکبر تھا ان کا، یہ مست تھے دنیا کی زندگی میں، اللہ کی یاد دلائی جاتی تھی، دین کی یاد دلائی جاتی تھی، کتاب کی یاد دلائی جاتی تھی، ان کو کوئی فکر ہی نہیں تھی، اکڑ میں تھے، اڑے ہوئے تھے، اپنی منمانی زندگی بسر کر رہے تھے، جیسے چاہو جیو کے نعروں پر عمل کر رہے تھے، من چاہی زندگیاں بسر کر رہے تھے. یہی تو تکبر ہے، اللہ کی ماننے کے مقابلے میں نفس کی مان لینا، یہی تو تکبر ہے. ان تکبر کرنے والوں کے لیے جہنم ہے. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. یہ گیارہواں مرحلہ ہو گیا جہنم والے جہنم کی طرف. بارہواں مرحلہ اہل جنت کو جنت کی طرف لے جایا جائے گا، اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل فرمائے. اس کا ذکر بھی آ گیا سورہ الزمر آیت نمبر 73 میں، فرمایا وسیق الذین تقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، اور جن لوگوں نے اپنے رب کا تقوی اختیار کیا. تقوی کیا ہے؟ بچنا اللہ کی نافرمانی سے، من چاہی زندگی بسر نہ کرنا، رب چاہی زندگی بسر کرنا، اس کی رضا کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنی اصل منزل کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی بسر کرنا اور اس کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرنا، یہ تقوی ہے. وسیق الذین تقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، اور جن لوگوں نے تقوی کی روش اختیار کی، جو اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہے، وہ جنت کی طرف لے جائے جائیں گے. حتی اذا جاؤہا، جب وہاں پہنچیں گے، وفتحت ابوابہا، اور ان کو ویلکم کیا جائے گا، دروازے ان کے استقبال کے لیے کھولے جائیں گے. وقال لهم خزنتها، اور اس کے داروغہ جنت کو ان سے کہیں گے سلام علیکم، بھائی سلامتی ہو تم پر، طب تم بہت خوب رہے، واقعی نا تم نے اپنی منزل حاصل کر لی، مقصد زندگی کو سمجھ لیا تھا، مہلت سے فائدہ اٹھا لیا تھا، طب تم بہت خوب رہے. فدخلوها خالدین، داخل ہو جاؤ اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. ہم نے وہ بھی پڑھا تھا جب نیک آدمی کی روح قبض کرنے فرشتے آتے، اسی وقت بشارت مل جاتی ہے. اب یہاں داخلہ ہو گیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما. اللہم انا نسألک الجنہ، اے اللہ ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں. بلکہ ایک اور بڑی پیاری بات، اللہ کے رسول نے فرمایا صرف جنت نہ مانگا کرو، جنت الفردوس مانگا کرو. اللہم انا نسألک الجنۃ الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے تیری جنت فردوس کا سوال کرتے ہیں. بارہ مرحلے ہو گئے، ٹھیک، جہنم والوں کو جہنم میں ڈال دیا گیا ہے، جنت والے لے جائے گئے ہیں جنت کی طرف. اب آخری دو باتیں، مرحلہ نمبر 13 وہ ہمیشہ ہمیشہ کا، اور وہ مرحلہ نمبر 14 وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کا، یعنی جہنم کے عذاب کی بات اور جنت کی نعمتوں کا بیان. اگر ایک سوال ذہن میں آیا ہو تو میں اس کو پہلے ہی واضح کر دوں کہ بہرحال مشہور بات ہے، ٹھیک بھی ہے، احادیث سے بھی ثابت ہے کہ مسلمان کتنا ہی گناہگار ہو، اپنی سزا برداشت کرنے کے بعد جنت میں ڈالا جائے گا، تو اس کے لیے تو ہمیشہ کا معاملہ نہ ہوا نا، ٹھیک. لیکن اس کی ایک وضاحت ضروری ہے. بعض لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی، جتنی سزاؤں کی برداشت کر لیں گے پھر جنت میں چلے جائیں گے. استغفراللہ، یہ اللہ کو چیلنج کرنے کی بات ہے، اللہ تو دے تو دے، پھر دیکھیں گے جنت میں بھی چلے جائیں گے. معاذ اللہ، اس کی وضاحت ذہن میں رکھ لیجئے، اور اب یہ میرے جملے کو واضح کر لیجئے کہ ہمیشہ کا عذاب ہے یا ہمیشہ کی نعمتوں کا معاملہ. 13واں مرحلہ، یہ اہل جہنم کی سزاؤں کا ذکر قرآن حکیم میں بھی ہے، ان کی کیفیات کا بیان. ایک ہی آیت یا ایک ہی مقام پڑھوں تو وہ ہلا دیتا ہے ہمیں. فرمایا گیا سورہ الحج آیت نمبر 19-22 میں، ہادان خصمان اختصموا فی ربہم، یہ دو گروہ ہیں لڑ پڑے اپنے رب کے بارے میں، ایک ماننے والے ایک نہ ماننے والے. فالذین کفروا، پس ان لوگوں نے انکار کیا، قطعت لہم ثیاب من نار، ان کے لیے آگ کے کپڑے تیار کیے جائیں گے. یصب من فوق رؤوسهم الحمیم، ان کے اوپر سے گرم پانی کھولتا ہوا ڈالا جائے گا. یسحر بہ ما فی بطونہم والجلود، جو کچھ ان کے بطن میں ہوگا اور ان کی کھالوں کو وہ جلا دے گا. اور ایک اور بات سن لیجئے، یہاں یہ کھال ایک مرتبہ جل کر ختم نہیں ہو جائے گی. قرآن نے کہا ہے سورہ النساء آیت نمبر 56 میں، جب ایک مرتبہ ان کی کھال جل جائے گی دوبارہ نہیں کھال دیں گے، بار بار نہیں کھال دیں گے. لیذوق العذاب، تاکہ عذاب کے مزے کو چکھتے رہیں. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. مزید فرمایا ولہم مقامع من حدید، ان کے لیے لوہے کے ہتوڑے بھی ہوں گے.
کلما ارادوا ان یخرجوا منها من غم اعیدوا فیها، جب جب وہاں سے نکلنا چاہیں گے دوبارہ اس میں لوٹا دیے جائیں گے، وذوقوا عذاب الحریق، اور کہا جائے گا جلنے کے عذاب کو چکھتے رہو ہمیشہ کے، شدید الفاظ. اور یہ صرف ایک مقام ہے قرآن کا. قرآن نے کہا سورہ دخان کی آیت نمبر 43 میں زقوم کا درخت ان کو کھانا پڑے، زہریلا درخت، جس کی وضاحت جامع ترمذی کی حدیث میں ہے کہ اس کے رس کا ایک ڈول اگر دنیا میں بہا دیا جائے تو پوری دنیا میں بدبو ہی بدبو پیدا ہو جائے، وہ کھانا پڑے گا. کئی فرمایا کہ ان کا بستر بھی وہ آگ کا ہوگا، کئی فرمایا اوپر بھی آگ نیچے بھی آگ، کئی فرمایا سورہ آخری بارے میں سورہ حمدہ میں نار اللہ الموقدہ التي تطلع على الافئدہ انها علیہم مؤصدہ فی عمد ممددہ، وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے، اس کو دنیا کی آگ پہ قیاس نہ کرو بھائی. دنیا کی آگ کے جلانے کا یقین ہمیں ہوتا ہے، اور کوئی جل جائے تو کتنی فکر کرتے ہیں اس کو بچانے کی، کیا اتنی فکر آخرت سے جہنم کی آگ سے بچنے کی ہے؟ قرآن نے کہا سورہ تحریم کے آیت نمبر 6 میں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو بچاؤ جہنم کی آگ سے. کتنی محنت کرنا چاہیے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا مسلم شریف کی روایت میں ایک کھجور صدقہ کر کے بھی بچ سکتے ہو تو بچو، اتنی محنت بھی کر سکتے ہو تو کرو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے. اللہ کے رسول کی دعائیں تہجد کی نماز کی، اس میں الفاظ آتے ہیں والجنت حق والنار حق، جنت بھی حق ہے اور جہنم بھی حق ہے. جتنا دنیا کی آگ سے جلنے کا ڈر ہے، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ کے جلانے کا بھی یقین عطا فرما، اور اے اللہ جس طرح دنیا کی آگ میں ہاتھ نہیں ڈالتے یقین ہے کہ وہ جلاتی ہے، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچنے کی بھی توفیق عطا فرما، اس کا یقین عطا فرما. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جامع ترمذی کی روایت، جس شخص کو جہنم میں کم ترین عذاب دیا جا رہا ہوگا اس کی کیفیت یہ ہوگی اس کو انگاروں پر مبنی جوتیاں پہنائی جائیں گی، انگارے ہی کے اس کے تسمے بھی ہوں گے، یہ کم ترین عذاب ہوگا، اور وہ سمجھ رہا ہوگا مجھے جہنم کا سب سے بڑا عذاب دیا جا رہا ہے، حالانکہ یہ جہنم کا کم ترین عذاب ہوگا. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ. یہ ڈراوے ہیں قرآن میں، اور اللہ نے ڈرایا ہے، اور اللہ کے کلام کا کوئی لفظ بھی بیکار نہیں، معاذ اللہ اضافی نہیں معاذ. ہاں اگر ڈر پیدا ہوا اور وہ ڈراتا ہے تو اپنی رحمت کی خوشخبری بھی سناتا ہے، اپنی جنت کی نعمتوں کو بیان بھی فرماتا ہے. مثال کے طور پر اب آئیے 14ویں مرحلے کی طرف، اہل جنت کا بیان جا بجا قرآن میں ملے گا، جہاں کہیں جہنم کے بیان کا ذکر ہے وہاں جنت کا بیان بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے عطا فرمایا. چنانچہ قرآن ہمیں بتاتا ہے مثال کے طور پر سورہ الزخرف آیت نمبر 68 سے لے کے 73 تک یہ چند آیات ہیں، یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون، اے میرے بندوں آج تم پر کوئی خوف نہیں ہے، نہ تمہیں غمزدہ ہونے کی ضرورت ہے. یہ کون پکارے گا؟ اللہ پکارے گا. اے اللہ ہمیں اس پکار کا مستحق بننے کی توفیق دے. عباد کہا نا، عبادت کہا نا، کتنے گھنٹے عبادت؟ 24 گھنٹے. اللہ ہمیں اس کا مستحق بننے کی توفیق عطا فرمائے. نہ تم پر کوئی خوف ہے نہ تم غمگین ہو جاؤ. الذین آمنوا بآیات، کون سے بندے؟ جو آیات پر میری ایمان لائے. وکانو مسلمین، مسلم تھے، فرما بردار تھے، من چاہی زندگی بسر نہیں کرتے تھے بلکہ رب چاہی زندگی بسر کرتے تھے. ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون، تم بھی جنت میں داخل ہو جاؤ، تمہاری بیویاں بھی جنت میں داخل ہو جائیں، مزے لے کر داخل ہو جاؤ. اگر تو دنیا میں جوڑا نیک ہے شوہر اور بیوی، اللہ جمع فرما دے. اللہ ہمیں اپنے گھروں میں ایسی محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ آج جو فیملی یہاں عارضی طور پر اکٹھی ہے، اللہ اس پوری فیملی کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اگر تو دونوں نیک، اللہ دونوں کو جمع فرما دے گا، اور اگر برعکس معاملہ ہے تو اللہ بہترین جوڑا بنا دے گا. داخل ہو جاؤ. یطاف علیہم بصحاف من ذهب و اکواب، ان پر جو ہے وہ سونے کی رکابیاں اور پیالے پیش کیے جائیں گے. وہاں موڑ آرام ہی آرام ہے بھائی، محنت ادھر ہے، ادھر آرام ہی آرام ہے. وفیہا ما تشتہیہ الانفس، وہاں وہ کچھ ہوگا جو ان کے جی چاہیں گے. وتلذ الاعین، اور آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہوگی. وانتم فیہا خالدون، اور کہا جائے گا تم ہمیں